وسلم صلى الله عليه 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 وسلم نمرنا یاد آتا ہے نجینا یاد آتا ہے نمرنا یاد آتا ہے نمرنا یاد آتا ہے نجینا یاد آتا ہے نمرنا یاد آتا ہے نجینا یاد آتا ہے اگر پہلا مصرع آگا ابھی تو میں بولا ہوں دوسرے مصرع میں پورا مجمع میرے ساتھ ہو جائے گا بلند آواز سے اپنے ہاتھوں کو بلند کر کر سبحان اللہ کی صدا لگا دیجئے گا نمرنا یاد آتا ہے نجینا یاد آتا ہے نمرنا یاد آتا ہے محمد کا مدینہ یاد آتا ہے میں عاشق ہوں محمد کا مدینہ یاد آتا ہے میں عاشق ہوں محمد کا مدینہ یاد آتا ہے میں عاشق ہوں محمد کا مدینہ یاد آتا ہے میں عاشق ہوں محمد کا مدینہ یاد آتا ہے جو بھی عاشق رسول بیٹھے ہیں وہ اپنے ہاتھوں کو بلند کر سکتے ہیں میں عاشق ہوں محمد کا مدینہ یاد آتا ہے میں عاشق ہوں محمد کا مدینہ یاد آتا ہے کہہ دو سبحان اللہ کہہ دو نا سبحان اللہ شیر سماعت فرمائیں بڑا پیارا شیر ہے لکھتے ہیں صاحب جہاں والے بھی جہاں دے جہاں والے امت پہ مصطفیٰ نے یہ احسان کر دیا امت پہ مصطفیٰ نے یہ احسان کر دیا کو قربان کر دیا
کہتے سبحان اللہ جتنے بھی عاشقان رسول جہاں پر موجود ہیں وہ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کر مل کر میرے ساتھ کہیں صلی اللہ علیہ وسلم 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 اور یہ شعر میں ان لوگوں تک پہنچا رہا ہوں جو میرے آقا کی شان میں گستاخی کرتے ہیں سماعت فرمائیں یہ شعر بڑا پیارا شعر ہے ہاتھوں کو بلند کر کر کہیں کہ سبحان اللہ چار مصرے ہر مصرے کے بعد آپ کی سبحان اللہ کی صدا چاہیے بلبل کو بھول سما کو پروانہ چاہیے پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے ان کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے ان کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے ان کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے جو جو بھی کرتے ہیں میرے آقا کی برائی جو جو بھی کرتے ہیں تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے ان کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے ان کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے ان کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے سبحان اللہ اور مچل کر کہتے سبحان اللہ سمات فرما دیئے سے ہم سننیوں کے لئے خوش خبری ہم سننی مسلمانوں کے تو دو ہے زارے ہم سننی مسلمانوں کے تو دو ہے زارے سننی مسلمانوں کے تو دو ہے زارے ہم سننی مسلمانوں کے تو دو ہے زارے ہم سننی مسلمانوں کے تو دو ہے زارے اللہ بھی ہمارا ہے محمد بھی ہماری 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 ہم سننے Allah